سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صدق الله مولانا وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم اور برادران عزیز آج جمعہ کا دن ہے اور اسلامی کیلنڈر کے حساب سے جو چاند کی تاریخ ہے وہ ہے آج 7 رجب المرجب 1445 ہجری رجب کی 7 تاریخ ہے اور انگریزی تاریخ 19 جنوری 2024 یہ آیتیں میں نے گزشتہ جمعہ بھی پڑھی تھی اور گزشتہ جمعہ جو تاریخ تھی وہ 29
جماد ثانی تھی، اور یہ خیال تھا کہ میں شاید گزشتہ جمعہ جو نشست ہوئی تھی اس میں میں یہ سب آیتوں کو سمیٹ لوں گا بیان کے اعتبار سے، لیکن میں کر نہیں سکا، اور ظاہر ہے کہ یہ میری کم علمی اور کم وعیگی ہے، لیکن آج چونکہ رجب کا پہلا جمعہ ہے اور آج کے جمعے میں گنجائش میں نے پچھلی دفعہ محسوس کر لی تھی کہ اگر کوئی بات رہ جائے گی تو آئندہ جمعہ میں میں اس کو پورا کر لوں گا، لہذا آج رجب 1445 ہجری کی 7 تاریخ ہے، اور یہ آیتیں جو بالکل اختتامی آیتیں ہیں سورہ صافات، یہ میں نے آج پھر پڑھی ہیں، اور انہی کے بارے میں بس عرض کروں گا، اور ابھی سے میں اس پر اپنی بساط کے مطابق میں یہ بات کر رہا ہوں کہ بس اس کو آج مضمون کا اختتام سمجھیں، سورت کا اختتام، مضمون کا بھی اختتام، پھر عید الفطر جو آئے گی ہمیں اور آپ کو ملے گی، اس کے بعد جو پھر ہمیں جمعے ملیں گے اس میں میں اگلی سورت شروع کروں گا، سورہ صاد 23 سپارے کی ہے، اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق عطا فرمائی، زندگی رہی، صحت رہی اور یہ سب چیزیں رہیں، بہرحال دنیا سے سب کو جانا ہے اور سب جا رہے ہیں، اگر کوئی باقی رہنے والی ذات ہے تو وہ صرف اللہ کی ہے، یا اللہ سے متعلق جو صفات ہیں اللہ، یہ قرآن کریم بھی رہے گا قیامت تک، لیکن اس کے بیان کرنے والے، پڑھنے والے، سمجھانے والے آتے رہیں گے اور جاتے رہیں گے، بہرحال یہ میں نے آیتیں پڑھی ہیں گزشتہ جمعہ، مجھے یہ بات یاد ہے کہ میں نے عرض کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ اب فرما رہے ہیں، مضمون کے آخر میں فرما رہے ہیں کہ کافروں کے سب کے حالات بتائیں پیچھے، اور اب یہ بتا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ بس ہم نے یہ فیصلہ کر لیا، یہ فیصلہ ہو چکا، کیا فیصلہ؟ فرمایا کہ وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ إِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنْصُورُونَ وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ، پہلے تو یہ دعا کر لیں اسی لمحے، اور جو حضرات بھی بیٹھے ہیں وہ آمین ضرور کہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے اپنے رسولوں کے لیے کہہ دیا، فیصلہ ہے کہ انہی کو ہم نصرت اور فتح عطا فرمائیں گے، اور وہ سب کے سب جو ہے وہ ہمارے جو ہمارے لشکر میں شامل ہوں گے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم ان سب کو غلبہ اور نصرت اور فتح عطا فرمائیں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو مرتے دم تک جو کچھ بھی حالات آئیں اللہ تعالیٰ اہل ایمان کی غیب سے مدد اور نصرت فرما دے، تو فرمایا کہ نبیوں کے لیے تو ہم نے وعدہ کیا، فرمایا کہ وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ، ہمارا حکم اپنے بندوں کے حق میں ہے، بندے کون؟ جو رسول، اور حکم اور فیصلہ کیا ہے؟ اِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنْصُورُونَ،
یعنی بے شک انہی کو مدد دی جاتی ہے۔ یہ بات نوٹ کر لیجئے کہ مدد ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ فرما خود اعلان فرما دیا کہ بھائی نبیوں کی تو مدد ہم کریں گے اور کرتے ہیں کرتے رہیں گے، اگرچہ نبوت ختم ہو گئی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر، اب نبی تو نہیں ہے، حضرت آدم علیہ السلام سے لگا کر جتنے نبی آئے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک، ان کے ماننے والے، ان کے چاہنے والے، ان کے فرما بردار، ان کے اطاعت گزار اور ان کے گویا ان کے اشاروں پر چلنے والے جو بھی بندے ہیں، تو فرمایا کہ نبیوں کی بھی مدد اور ان سب کی مدد۔ یہ میں ایک مثال دے رہا ہوں، میں تو نبی نہیں ہوں، پیغمبر نہیں ہوں، صحابی نہیں ہوں، تابعی نہیں ہوں، تبع تابعی بھی نہیں، اور بزرگان دین اور اولیاء اللہ میں بھی نہیں ہوں میں، آپ ممکن ہے ولی ہوں، آپ ایسے کہ مطلب یہ ہے کہ میں ایک عام مسلمان ہوں۔ یہ میں سمجھانے کے لیے یہ بات کہہ رہا ہوں، میں نے شروع میں کہہ دیا کہ نہ میں نبی ہوں اور نہ میں صحابی، اور کوئی مقام میرا نہیں ہے، حتیٰ کہ میں ولی بھی نہیں سمجھتا اور سمجھنا چاہیے بھی نہیں۔ جو ولی ہوتا ہے وہ خود نہیں کہتا کہ میں ولی، اور جو اپنے کو کہہ دے کہ میں ولی ہوں وہ ولی ہوتا ہی نہیں۔ تو یہ ہے اصل فلسفہ، اتر آنس کے خود ببوید نہ کہ عطار بگوید۔ اصلی اور خالص عطر وہ ہوتا ہے کہ جو شیشی کھلتی ہے عطر کی، دور تک خوشبو جاتی ہے، ادھر بھی ادھر بھی، قرب و جوار میں بھی۔ اگر 25-30 افراد بیٹھے ہوں، 50 افراد بیٹھے ہوں، اور کوئی شخص عطر کی شیشی نکال کے کھول دے، لگا بھی لے تھوڑا بہت، اپنی شیشی ہے اپنے ہی عطر لگائے، دور تک جو بیٹھے ہوں گے لوگ انہیں خوشبو جائے گی، تو وہ کہیں گے کہ بھائی واہ زبردست خوشبو ہے، کس نے لگائی، کس کے پاس ہے، بیٹھے تو اتنی دور ہیں لیکن خوشبو اللہ نے وہاں تک پہنچا دی۔ تو ولی کی میں مثال دے رہا ہوں کہ ولی تو خود اپنی ایک پہچان ہے، اسے کہلوانا نہیں پڑتا، کہنا نہیں پڑتا، اور ایجنٹوں کی اسے حاجت نہیں۔ یہ جو ایجنٹوں کے ذریعے سے بتاتے ہیں، ہمارے پیر صاحب، ہمارے بزرگ، ہمارے مرشد، ہمارے لیڈر، ہمارے قائد، یہ سب ڈھکوسلے بازی۔ اللہ والوں نے کبھی اپنے ایجنٹ نہیں قائم کیے کہ بھائی جاؤ جا کے لوگوں کو پکڑ کے لاؤ، متوجہ کرو میری طرف۔ اسی لیے یہ جو ہمارا تبلیغ کا کام ہے ہمارے بھائی کر رہے ہیں، تبلیغی جماعت، ان کا کام ماشاءاللہ بڑا اچھا ہے، اور ساری دنیا میں اللہ نے ان سے کام لے رکھا ہے، اور سب سے زیادہ میں نے بزرگوں سے بھی سنا باہر کے ملکوں میں کہ سب سے زیادہ محنت کرنے والی اگر جماعت ہے، افراد ہے تبلیغ میں، تو وہ پاکستان کے، ہندوستان کے بھی ہیں، بنگلہ دیش کے بھی ہیں، لیکن میں نے پاکستانی بھائیوں کی تعریف سنی ہے تو میں اس لیے اسے عرض کر رہا ہوں۔ لیکن تبلیغ میں بھی اگر کوئی دروازے پہ کھڑا ہو جائے بالفرض،
نمازی ہے وہ جا رہا ہے، سنتیں پڑھ لی، نماز پڑھ لی، اب اگر وہاں کھڑا ہو کے کوئی کہیں کہ آئیے وہاں تعلیم ہو رہی ہے، کتاب پڑھی جا رہی ہے، یہ صحیح نہیں ہے. کوئی اس دروازے پہ کھڑا ہو جائے، کوئی ادھر کھڑا ہو جائے، کیوں؟ یہ اللہ کا دین ہے، میرا اور نہ آپ کا نہ کسی کے باپ کا دین نہیں ہے. اس کی طرف لوگ خود آنے چاہیے، آپ پکڑ کے لوگوں کو متوجہ نہ کریں. ہاں اعلان کرنے میں کوئی حرج نہیں کہ بھائی نماز کے بعد دین کے سلسلے میں باتیں ہوں گی، جیسا کہ اعلان ہوتا ہے، بس اب آپ بیٹھ جائیں، جسے آنا ہوگا وہ آ جائیں گے، نہیں آنا ہوگا تو چلے جائیں. کسی نے بڑی اچھی بات کہی، اور یہ واقعتاً اللہ کے دین کی شان ہے، بلکہ اللہ کا دین اس سے بھی زیادہ اپنی شان رکھتا ہے. اور وہ کیا ہے؟ فرمایا کہ ہر کے خواہد گو بے آؤ، ہر کے خواہد گو بے رو، ہر کے خواہد گو بے آؤ، ہر کے خواہد گو بے رو، دارو گیرو حاجبو درباں دری درگاہی. جس کا جی چاہے، مسجد کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. مسجد کیا ہے؟ اللہ کا گھر. مسجد کے اندر جو بیٹھے ہوئے ہیں، اگر وہ اٹھ کے جانے لگے جانے دو، پیچھے کوئی صاحب بھاگتے ہوئے جائے، کیوں جناب کیا ہو گیا، کیوں جا رہے ہیں؟ بڑے علماء سے پوچھ لیجئے. میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ اس کی فقہا نے اجازت نہیں، فقہا اس بات کو پسند نہیں کرتے. علماء صلحاء اللہ والے دین کی غیرت کے خلاف ہے کہ جو شخص مسجد کے اٹھ کے جا رہا، آپ کیوں پوچھ رہے ہیں اس سے کہ کیوں جا رہا؟ چاہے تقریر ہو رہی ہو، چاہے تراویح ہو رہی ہو، چاہے خطبہ ہو رہا ہو، چاہے نماز ہو رہی ہو، جانے دو، بلا وجہ آپ اس سے پوچھ رہے ہیں. اور جو مسجد میں آ رہا ہے، ہماری مسجد میں تقریباً 5-6 دروازے ہیں میرا خیال، ادھر سے بھی، ادھر سے بھی، ادھر سے بھی، اگر کوئی آتا ہے تو رکاوٹ نہیں ہے، لیکن ہاں بھنگیوں کی شکل بنا کے نہ آئے، شارٹس پہن کے ننگی ٹانگیں لے کے نہ آئے، پھٹی ہوئی پتلونیں پہن کے نہ آئے. مسجد میں آؤ تو مسجد میں تو آ کے سر پہ ٹوپی رکھ لو. یہ جتنے طریقے ہیں، اگر آپ موٹر میکینک ہیں بہت اچھی بات ہے، حلال کمائی. موٹر میکینک جو کماتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ بہت حلال پیسہ کماتا ہے، محنت کرتا ہے. آپ مزدور ہیں، آپ کسان ہیں، موٹر میکینک ہیں، کلینر ہیں، ہیں مسلمان، اور نماز سب کو پڑھنی ہے، اس مسجد میں پڑھو یا اس میں پڑھو یا اس میں پڑھو. میلے کچیلے گندے کپڑے پہن کر اگر کوئی موٹر میکینک آئے گا، شریعت اسلامیہ اس کو منع کرے گی، ایسے کپڑے پہن کے نہ جاؤ کہ نمازیوں کو کراہیت دیکھ کے بھی، وہ پاس بھی کھڑا ہوگا تو شرم آئے گی کہ میرے پاس کتنا گندا انسان کھڑا ہے. کمائی حلال، صورت حال اور شکل کپڑے یہ ایسے ہیں جو تکلیف دے. تو میرا مطلب یہ ہے کہ مسجد میں آنے کے لیے کوئی کسی کو نہیں روک سکتا، اور ہمارے ہاں تو ہے ہی نہیں کوئی روکنے والا. چرسی بھی آ جائے، موالی بھی آ جائے، پاگل بھی آ جائے، اور جو بھی آ جائے، بس بیٹھے، گارڈ بھی بیٹھے، فلانے بھی بیٹھے، کمرے میں ہمارا اسٹاف بیٹھا ہے، انہیں غرض ہی نہیں ہے اس سے کہ مسجد میں کون آ جائے. جمعے کا دن ہو تب، اور جمعے کے علاوہ 6 دن ہو تب. اور میں یہ بات کہوں گا اپنی اصلاح کے لیے، اپنا اسٹاف صحیح ہو جائے،
بن نوری ٹاؤن، جامعہ اسلامیہ بن نوری ٹاؤن، نیو ٹاؤن مسجد قریب ہی ہے. ہم نے تو دیکھا وہاں پہ، ابھی 3-4 دن پہلے میں نے مغرب کی نماز وہاں پڑھی، راستے میں نماز کا وقت ہو گیا، سب لوگ بڑے دروازے سے جا رہے ہیں. ایک آدھ کوئی ادھر سے آ رہا تھا جہاں حضرت کا مزار ہے، حضرت مولانا بن نوری رحمۃ اللہ علیہ، نہیں یہاں پہ یہاں درخواستیں لیے بیٹھے ہیں، حضرت وہ دروازہ کھلوا دیں نمازیوں کے لیے، وہ دروازہ کھلوا دیں. وہاں تو نہیں کہتا کوئی، وہاں پر گارڈ بھی بیٹھے ہیں، گارڈ نہیں ہے تو دروازوں میں لاک لگا ہوا ہے، گارڈ بیٹھا ہے تو گارڈ ہر ایک کو نہیں جانے دیتا مسجد کے اندر، چاہے جمعہ ہو چاہے رمضان ہو چاہے غیر رمضان ہو. یہ ہونا چاہیے، اللہ کا گھر ہے، یہاں کچھ تو ادب سیکھو اور سکھاؤ. بچوں کو لے آتے ہیں، پتہ ہے کہ اتنا بڑا سین جیکب لائن میں کہیں بھی نہیں ملے گا، بچے دوڑ رہے ہیں بھاگ رہے ہیں، حضرت نماز میں بیٹھے ہوئے ہیں، ابا جی. تو یہ بری باتیں، اللہ کے گھر کو اللہ کا گھر رہنا. اور اگر بچوں کو اس لیے لائے ہو کہ ان کی بھی تربیت ہو جائے اور یہ نماز کے روشنات ہو جائے، تو پھر تمیز سے بٹھاؤ بھی تو، بس خدا کے بیٹھ گئے قبلہ رخ ہو کے، بچے بھاگ رہے ہیں شور مچا رہے ہیں. حوض، اب تو حوض ہمارا بڑا ہو گیا، پہلے زمانے میں ذرا نیچے تھا تو کتنے بچے تو گر گئے اس میں حوض میں، اللہ نے بچا لیا انہیں. تو میرا مطلب یہ ہے، مسجد اللہ کا گھر ہے، اور اللہ کی شان یہ ہے کہ ہم اللہ کے جو تقاضے ہیں عظمت کے ان کو پورا کریں. تو اس میں ایک تو یہ ہے کہ جو اٹھ کے جانے لگے، چاہے آپ کے حضرت کتنے ہی اچھا بیان کر رہے ہوں، کسی کو جائز نہیں ہے اسے روکنا. جو جاتے ہوئے بندے کو، مجھے کیا پتا مسلمان ہے یا نہیں ہے، قادیانی بھی ہو سکتا ہے، جاتے ہوئے مسجد کے اندر سے نکل کے جو جا رہا ہے آپ اس کو روکے نہیں. یہ میں مسئلہ بتا رہا ہوں شریعت. آپ کہیں جی میں نے سوچا نماز پڑھ، آپ ہیں کون؟ آپ کو کوئی داروغہ بنایا اللہ نے اسلام کہ جی آپ جا کے ذرا پوچھے تو کیوں جا رہا ہے بھائی، ہمیں چھوڑ کے نہ جاؤ. نعوذ باللہ من ذلک. اللہ کی شان بہت بڑی ہے، فرمایا کہ ساری دنیا آپ کی حامی سہی، ساری دنیا آپ کی حامی سہی، ہر قدم پر مجھ کو ناکامی سہی. ہمیں اس سے کوئی پریشانی نہیں ہے کہ سب آپ کی طرف جا رہے ہیں، آپ کے حامی ہیں، آپ کے فالوورز ہیں، آپ کے محبت رکھتے ہیں. ہمیں پریشانیاں ہیں، ہم اپنی پریشانیوں میں خوش ہیں، آپ اپنی لیڈرشپ میں خوش ہو جائیں. ہم نہیں، ہرس اور لالچ ہم نہیں کرتے، ہمیں کوئی حسد نہیں ہوتا. فرمایا کہ ساری دنیا آپ کی حامی سہی، ساری دنیا آپ کی حامی سہی، ہر قدم پر مجھ کو ناکامی سہی. لیکن ہم کیا چاہتے ہیں؟ فرمایا کہ نیک نام اسلام میں رکھے خدا. آمین کہیے. نیک نام اسلام میں رکھے خدا، نیک نام اسلام میں رکھے خدا. اور جو فرمایا کہ ساری دنیا آپ کی حامی سہی، اور ہر قدم پر مجھ کو ناکامی سہی. نیک نام اسلام میں رکھے خدا، کفر کے حلقے میں بدنامی سہی. ہمیں ان چیزوں کی پرواہ ہونی چاہیے بھی. مسجدیں اللہ کا گھر ہے،
اور ہم اللہ کے بھی محتاج ہیں، اللہ کے گھر کے بھی محتاج ہیں. وہ لوگ محتاج ہیں جو مسجد میں آتے ہیں اور انہیں فخر ہے کہ ہم محتاج ہیں، ہم ضرورت مند ہیں، ہم فقیر ہیں، ہم اللہ کے گھر کے بھکاری ہیں. میں تو نہیں سمجھتا کہ کسی کو برا لگ رہا ہو کہ جی آپ نے مجھے بھکاری بنا دیا. بھائی اللہ کا بھکاری تو بہت بڑی شان ہے، لیکن جب ہم اللہ کے گھر کے محتاج ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے گھر کے جو آداب ہیں ان کا تو خیال رکھیں، کپڑوں میں، لباس میں. بچے شور مچا رہے ہیں، تربیت کے لیے لائے ہو تو اپنے پاس بیٹھاؤ. اب یہ بچہ بیٹھا ہے ماشاءاللہ، کتنے تمیز سے بیٹھا ہے. اللہ تعالیٰ اس کے ماں اور باپ کو عمر طویل عطا فرمائے ایمان کے ساتھ. بچہ ہے، کھیل کود کا زمانہ، لیکن ادب سے بیٹھا ہے. اسے پتا ہے کہ بھائی اللہ کا دین کی باتیں بیان ہو رہی ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے سب بچوں کو ایسا ہی بنا. تو خیر میں عرض یہ کر رہا تھا کہ اللہ کی شان یہ ہے، اللہ کے گھر سے، اللہ کے دربار سے کوئی اٹھ کے اگر جا رہا ہو، جانے دو، مت روکو. کیوں؟ فرمایا کہ اللہ الصمد، اللہ بے نیاز، آپ کون ہیں اسے روکنے والے؟ جانے دو، پوچھو بھی نہیں. اور فرمایا کہ جو آ رہا ہے باہر سے، دروازہ کھلا ہوا ہے، آنے دو. بس یہ حرکتیں نہ ہو جو میں نے ابھی بیان کی. پھٹی ہوئی پتلونیں، نیکرے پہن کے آ گئے، شارٹس، سر پہ ٹوپی نہیں ہے، کپڑے میلے کچیلے، ان چیزوں سے بچنا چاہیے. کیوں؟ تمہارے گھر میں آ جائے کوئی مکینک، مکینک آئے بیچارہ اپنے کام سے، حلال، اتنا بڑا حلالی ہے، وہ حلال کھانے والا ہے، ہیں تو ہم سب حلال، کیوں کسی پر بدگمانی کی؟ بیوی کہے کہ بھائی وہ چلنا ہے فلاں جگہ، تقریب میں جانا ہے. اچھا چلو. اب بیوی کہے گی کپڑے تو بدل لو. وہ کہے گا کیوں بدل لو بھائی؟ بدن چھپانا تھا، بدن وہاں بھی چھپا ہوا تھا، یہاں بھی چھپا ہوا ہے، ایسے ہی چلو. بیوی بھی لڑے گی، بچے بھی لڑیں گے، سب کہیں گے یار تیرا دماغ خراب ہے، شادی میں جا رہا ہے، ولیمے میں جا رہا ہے، تقریب میں جا رہا ہے، اپنے رشتہ داروں سے ملنے جا رہا ہے، یہ بھنگیوں جیسے کپڑے پہن کے جائے. اب میں اس مکینک سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو بیچارہ نیک ہے، نمازی ہے، نماز کا پابند ہے، اتنا تو سوچ لو بھائی کہ اگر اذان ہو گئی ہے ظہر کی اذان، تم اپنا کام کر رہے ہو بالکل حلال اور جائز، تو تمہیں لمبا سا جیسے کرتا ہوتا ہے سعودی عرب وغیرہ میں ملتا ہے، یہاں بھی ملتے ہیں، کوئی قمیص کوئی ایسی بنا لو، وہ کپڑے نہ اتارو، اسی پہ پہن کے آ جاؤ. یہ کالک اور گندگی اور یہ جو، اس سے نفرت تو نہ آئے. بس بہرحال میں یہ شعر پڑھ رہا تھا کہ فرمایا کہ ہر کے خواہد کو بے آؤ، ہر کے خواہد کو بے رو، ہر کے خواہد کو بے آؤ، ہر کے خواہد کو بے رو، دارو گیرو حاجب و در بدری درگاہ نی. کوئی چوکی دار، کوئی گارڈ، کوئی نہیں بیٹھا. جو بیٹھے بھی ہیں نمازی کو نہیں روکتے ہو. ہاں لیکن اگر نماز کا وقت نہیں ہے تو انہیں ہم کہتے ہیں بھائی دیکھو مسجد میں سب نہ آ جائے، راستہ روکو. بہرحال بات لمبی ہو جائے گی بات. اللہ کا گھر بے نیاز، اللہ بے نیاز، اللہ کا دین بے نیاز، اللہ کے کام بے نیاز، اور اللہ کا گھر بھی بے نیاز. یہ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں تو کوئی ولی بھی نہیں ہوں، لیکن بہرحال
میں یہ سمجھتا ہوں کہ میری مدد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، خدا نہ کرے کوئی آ کے مجھ سے لڑنا شروع کر دے، کوئی بھی پیچھے سے ادھر سے ادھر سے لڑنا تو بڑی بات ہے، کوئی بدتمیزی شروع کر دے۔ میں نبی نہیں، صحابی نہیں ہوں، ابو بکر صدیق نہیں، تابعی نہیں ہوں، ولی بھی نہیں ہوں، صرف ایک مسلمان ہوں، بس جانا پہچانا، اور ایسا مسلمان بھی نہیں ہوں یا مولوی یا پیر۔ علامہ کا سن لیجئے اشعار تاکہ پتہ چل جائے گا پیروں کے بھی کیسے رنگ ڈھنگ ہوتے ہیں۔ علامہ اقبال یہ کہتے ہیں کہ فرمایا ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں کہ جو اصل میں یہ رنگ اپنا لیتے ہیں، یہ وضاحت بنا لیتے ہیں، اور ان کا طرز اور طریقہ صحیح نہیں ہوتا، سوائے اس کے کہ بس مانگنے کے لیے بیٹھے، کھینچنے کے لیے بیٹھے۔ فرمایا کہ میراث میں آئی ہے انہیں مسند ارشاد، میراث میں آئی ہے انہیں مسند ارشاد، زاغوں کے تصرف میں عقابوں کے نشے مند۔ زاغ کہتے ہیں کوے کو اور عقاب کہتے ہیں شاہین پرندے کو، زمین آسمان کا فرق۔ کبھی شاہین اور عقاب بیٹھتے تھے اور ہمارے سامنے ہوتے تھے، اب وہ تو چلے گئے دنیا سے، اب ان کے بچوں نے اپنا لیا ہے ہر چیز کو، تو وہ تو کبوں سے بھی زیادہ بدتر ہے، ان کی تو صحبت میں بھی بیٹھنے کا جی نہیں چاہتا، ان سے تو بات کرنے کا بھی جی نہیں چاہتا۔ اس لیے کہ اسلام میں موروثیت نہیں ہے کہ جی یہ ان کے بیٹے ہیں، ان کے پوتے ہیں، ان کے پڑ پوتے ہیں، کچھ نہیں۔ کام آتا ہے، تمہارا کردار اچھا ہے، تمہاری نیک نامی ہے، ٹھیک ہے کام کرو، نماز بھی پڑھاؤ اور صاحب مسئلے بھی بتاؤ، تقریریں بھی کرو سب، لیکن اگر تمہارا علم تو اچھا ہے، کردار اچھا نہیں ہے، صلاحیت تمہارے اندر بڑی اچھی ہے، بہترین خطیب ہے، لیکن تمہارا کردار اچھا نہیں ہے، لوگ تمہیں پسند نہیں کرتے، اس لیے اسلام میں یہ نہیں ہے کہ جی میرا بیٹا ہے، میرا پوتا ہے، یہ نہیں ہے، نہ سیاست میں نہ اسلام۔ تو میرا مطلب یہ ہے کہ یہ سب چیزیں وہ ہیں جو میں نے عرض کیا، اللہ کے گھر میں جب آئیں تو اللہ کے دین کے تقاضوں کو سمجھیں۔ تو اگر مجھ جیسے شخص کے لیے بھی چار آدمی کھڑے ہو جائیں گے، کس لیے؟ کہ بھائی مولانا سے بدتمیزی کر رہا ہے، مولانا کا ہاتھ پکڑ لیا، لڑنے آیا ہے، تو مجھے تو کچھ کرنا بھی نہیں پڑے گا، دو تین نمازی اس کا حساب چکا دیں گے۔ اگر مجھ جیسے شخص کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کے دل میں یہ ڈالا ہے کہ بھائی مولانا کی مدد کرنی ہے، تو پھر اب آپ سوچئے نبیوں اور پیغمبروں کا کیا مقام تھا۔ نبیوں اور پیغمبروں کے تکلیفیں بھی پہنچائی ہیں دعوت اور تبلیغ کے کام میں، بھائی یہ دروازہ کھول لے، یہ ہے باہر، نہیں ابھی یہ ہے باہر، یا تو اسے بند رکھیں اور یا پھر کھول دیں۔ تو یا تو تم، ہاں، نبیوں اور پیغمبروں کو جو ہے بڑی تکلیفیں اٹھائیں، انہوں نے بڑی بڑی مصیبتوں سے گزرے۔ آج بھی جو تبلیغ کا کام ہوتا ہے یہ کوئی کھیل نہیں ہے، پھولوں کی سیج نہیں ہے، آج بھی تبلیغ کے کام میں بڑی بڑی محنت بھی ہے، مشقت بھی ہے، تکلیف بھی ہے، مجاہدہ بھی ہے، پریشانیاں بھی ہیں۔ اپنا گھر کس کو برا لگتا ہے، لیکن اپنا آرام، اپنے گھر والے، اپنا لحاف، اپنا گدا، اپنا پنکھا، اپنا اے سی،
گھر کی ساری راحتیں اور آرام چھوڑ کے جب اللہ کا بندہ تبلیغ میں نکلتا ہے، خدا کی قسم حدیث میں بڑے فضیلتیں لکھی ہیں کہ سمندر کی مچھلیاں بھی اس کے حق میں دعا کرتے ہیں اور پرندے درختوں پہ دعائیں کرتے ہیں، طالب علم کے لیے بھی اور تبلیغ میں جانے کے لیے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ مدد فرماتے ہیں، اسی کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہمارے نبیوں اور پیغمبروں کو تنگ کیا، سب کچھ کیا، لیکن ہم نے یہ طے کر رکھا ہے. فرمایا کہ وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ، ہم تو یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ اپنے نبیوں اور پیغمبروں کی مدد کریں گے، کرتے ہیں. اب تو نبی نہیں رہے، سارے نبی چلے گئے دنیا سے، حضرت عیسیٰ بھی، لیکن اب معتبر لوگ کون ہیں نبیوں کے ماننے والوں میں سے؟ صرف اہل ایمان، مسلمان، موحد. کوئی کہے جی یہودی بھی تو ہیں، عیسائی بھی تو ہیں، وہ ہیں، لیکن تمام یہودی تمام عیسائی نام تو لیتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا، یہودی حضرت موسیٰ کے ماننے والے، عیسائی حضرت عیسیٰ کے ماننے والے، لیکن دونوں کے دونوں غلطی پر ہیں، خرابیوں پر ہیں. حضرت موسیٰ نے جو فرمایا تھا اس پر عمل نہیں کیا، حضرت عیسیٰ نے جو فرمایا تھا اس پہ عمل نہیں کیا. لہذا آج یہودی ہو یا نصرانی عیسائی ہو، اب معیار کیا بنایا ہے دین اسلام نے، شریعت؟ فرمایا کہ جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لے آئے اور پھر نبوت ختم ہو گئی، اب قیامت تک دو طبقے ہیں بس، ایک ہے امت اجابت، ایک ہے امت دعوت. امت اجابت وہ ہے کہ جنہوں نے اللہ اور اللہ کے نبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو گلے لگا دیا، قرآن پر ایمان، شریعت پر ایمان، یہ ہے امت اجابت. اجابت کے معنی ہے قبول کرنا، اسی لیے کہتے ہیں کہ دولہا اور دلہن، دلہن دولہا سے کہتے ہیں کہ بھائی تم نے فلاں دلہن کا نام لے کے کہتے ہیں قاضی صاحب کہ فلاں جو بیٹی ہے اس فلاں کی، تم نے اس کی بیٹی کو اتنے بدلے مہر کے بدلے میں قبول کیا. یہ قبول کا معنی ہی ایجاب ہے، ایجاب و قبول. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس روح زمین پر انسانوں کی ایک قسم وہ ہے کہ جنہوں نے اللہ کے دین کو گلے لگا لیا، قبول کر لیا. الحمدللہ ہم اور آپ جتنے بیٹھے ہیں، یا میری آواز جہاں جہاں تک جا رہی ہے، ہم سب کے سب مسلمان امت اجابت میں شامل ہیں. اللہ تعالی ہمارے ایمان کی حفاظت ہو. آپ سب خوش نصیب ہیں، آپ نے اللہ کے دین کو قبول کر لیا، اللہ کے حبیب کو گلے لگا لیا. دوسری قسم انسانوں کی وہ ہے کہ جو ابھی مسلمان نہیں ہیں، یہودی ہیں، عیسائی ہیں، قادیانی ہیں، ہندو ہیں، پارسی ہیں، اور صاحب یہ جو بھی ہیں، جو شریعت سے دین سے ہٹ کے جو لوگ ہیں، فرق باطلہ، باطل فرقے، ان سب کو ضرورت ہے اسلام میں لانے کی. اور یہ جو دعوت اور تبلیغ کا کام ہوتا ہے، یہ یہی ہے کہ بھئی غیر مسلموں کو دعوت دے کے اسلام میں بلایا جائے، اسلام کی دعوت دی جائے.
کہ بھئی آؤ اللہ کے دین میں شامل ہو جاؤ. تو امت دعوت وہ ہے کہ جو ابھی تک اسلام میں داخل نہیں ہوئے لیکن ایک طبقہ ہے مسلمانوں کا اور تبلیغی بھائیوں کا کہ جو انہیں مسلسل دعوت دے رہے ہیں کہ آؤ اسلام میں آ جاؤ، اسلام میں داخل ہو جاؤ. اور جو نماز کی تلقین کر رہے ہیں وہ بھی، تو یہ دعوت اور تبلیغ کا کام ہو رہا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب نبی اور پیغمبر تو نہیں رہے، ان کی تعلیمات، یہ قرآن اللہ کا کلام، یہ حدیثیں بخاری شریف، مسلم شریف، صحاح ستہ، چھ کتابیں حدیثوں، یہ سب کی سب تعلیمات ہیں، احادیث ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، وہ محفوظ ہیں، کتابوں میں ہیں، مدرسوں میں ہیں، جہاں جہاں دین کا کام ہو رہا ہے وہ سب میں. تو اب تمہیں مدد کس کی کرنی پڑے گی؟ نبی تو ہے نہیں، حضور بھی دنیا سے پردہ فرما. اب اگر مجھے اور آپ کو ضرورت پڑے کہ ہم مسلمان ہم نبی کی مدد کریں، تو نبی کی مدد یہ ہے قرآن کی حفاظت کریں، اللہ کے نبی کی حدیثوں کی حفاظت کریں، جو اس میں گمراہی پیدا کر رہا ہے اس گمراہی کو توڑیں، اور جہاں مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے ان کا ساتھ دیں. یہ ہے نبی کا، نبی کی مدد. اللہ تعالیٰ قادر تو ہیں کہ خود مدد فرما، لیکن اللہ نے مسلمانوں کو یہ کام دیا ہے کہ اب تم نبیوں کی مدد کرو، یعنی نبیوں کے نام سے جو کچھ ہو رہا ہے ان کی مدد کرو، مسجدوں کی حفاظت کرو، مدرسوں کی حفاظت کرو، ان کی خدمت کرو. طلبہ جو مدرسوں میں کھانا کھا رہے ہیں اور قرآن پڑھ رہے ہیں، حدیث پڑھ رہے ہیں، یہ ان سب کی مدد کرو. اپنے بچوں کو کھلاتے ہو کھانا، اللہ کرے کہ تمہیں اور رزق مل جائے، لیکن اگر یہ جو بچے جو مدرسے میں پڑھ رہے ہیں، میرے مدرسے میں، کسی کے بھی مدرسے، روئے زمین پر جتنے بھی مدرسے ہیں، یہ سب کے سب مہمان خانے ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے. اور مہمان کون ہیں؟ طلبہ، چھوٹے بڑے، جوان، لڑکیاں، اب تو لڑکیاں بھی پڑھ رہی ہیں. کل میں گیا تھا ایک پروگرام میں، تو وہاں پہ لڑکیوں کا بخاری شریف کا پروگرام تھا، وہ پردے میں تھیں، اور تو بخاری شریف لڑکیاں بھی پڑھ رہی ہیں، عالمہ بن رہی ہیں. تو خیر، میرا مطلب یہ تھا کہ اللہ کے رسول کے مہمان کون ہیں؟ یہ جتنے بھی طلبہ ہیں، دین کے طلبہ، یونیورسٹی والے طلبہ نہیں، کالج، یونیورسٹی، اسکول، ان کے نہیں. ہاں، اگر کوئی اللہ کا بندہ ہے، یونیورسٹی میں بھی رہ کے دین کا کام کر رہا ہے، یہ اس کی خوش نصیبی ہے. باقی قسم پرسی کا جو عالم ہے، مدد جس کی کرنی ہے، زکوٰۃ جن کو دینی ہے، وہ تو ان مدرسوں ہی کا حال ہے. مدرسوں میں غریب ہی چلاتے ہیں، غریب ہی پڑھاتے ہیں، غریب ہی پڑھتے ہیں، بڑے بڑے عمرہ نہیں آتے پڑھنے. خیر، بات لمبی ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ کا وعدہ بھی ہے کہ ہم نبیوں کی مدد کرتے ہیں، جب نبی نہیں رہے تو نبیوں کا کام کرنے والوں کی مدد کرتے ہیں، نبیوں کے طریقے پر چلنے والوں کی مدد کرتے ہیں. یہ وعدہ اللہ کا ہے، کب ہوگا، کیسے ہوگا، کس طرح ہوگا، یہ اللہ کو معلوم. تو اس آیت کے اوپر ہمارا عقیدہ بھی ہونا چاہیے. فرمایا کہ وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ، ہم نے رسولوں سے وعدہ کیا ہے، فیصلہ ہے کہ ان کی مدد کرنی ہی کرنی ہے. وہ کیا مدد؟
فرمایا کہ انہم لہم المنصورون، وہ سب کے سب مدد دیے جائیں گے، نصرت ان کو دی جائے گی. منصور کے معنی ہے جس کی مدد کی جائے، منصورون ہیں سارے نبی منصورون. اور فرمایا کہ نبیوں کے ساتھ چلنے والے وہ بھی منصور ہوں. یہ اور بات ہے کہ ہماری مدد ذرا دیر سے بھی ہوتی ہے، کبھی کبھی جلدی بھی ہو جاتی ہے، لیکن ہوتی ضرور ہے. کبھی آپ یہ نہ سمجھیں کہ بھائی یہ پریشانی کے دن کب ختم ہوں. میں ایک مثال دے رہا ہوں، میری بات جہاں تک بھی پہنچ جائے، اللہ کرے جن کو سنانی ہے ان تک بھی پہنچ جائے. یہ ایک پلاٹ ہے ہمارا مدرسے کا، ادھر FL5، 35 سال ہو گئے، ابھی تک چالان نہیں ملا. افسروں سے ہمارا جھگڑا نہیں ہے، کوئی لڑائی نہیں ہے، کوئی یہ نہیں ہے کہ وہ یہودی اور عیسائی ہیں. نہیں، ہمارے مسلمان بھائی ہیں، نکاح پڑھواتے ہیں ان سے، دعائیں کرواتے ہیں ان سے. کے ڈی اے میں، جو یہاں کے ڈی اے ادارہ ہے، کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی، لار لائنز ایریا پروجیکٹ، وہ بھی ہے. تو وہ پلاٹ ہے 35 سال. میری عمر اب 66 سال تقریباً ہو گئی ہے، آپ 35 سال میرے اس میں سے نکال دیں، کب سے میں اس کو لے کے چلوں. کسی اتھارٹی کو نہیں چھوڑتا، ہر وزیر اعظم، ہر شخص، جس سے بھی. اور اس کی شروعات جو کی تھی میں نے حکیم سعید شہید رحمت اللہ علیہ مرحوم حکیم سعید صاحب اپنا مدینۃ الحکمت کا وہ کر رہے تھے افتتاح، اور نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے، تو نواز شریف کو بھی بلا رہا، وزیر اعظم سے افتتاح کرا. 35 سال پہلے کی بات ہے یہ. میں نے حکیم صاحب کو فون کیا اور میں نے یہ کہا کہ حکیم صاحب، نواز شریف وزیر اعظم صاحب آپ کے یہاں آ رہے ہیں، میں تو وہاں نہیں آ رہا نہ مجھے، تو آپ میری ایک درخواست انہیں دے دیں اس پلاٹ کے سلسلے میں، یہ جو ادھر ہے. 35 سال پہلے. تو حکیم صاحب کا جواب یہ تھا، میں تو دے دوں گا، لیکن میں چاہ رہا ہوں میں کارڈ دے دوں، آپ کو بھیج دوں، آپ خود اپنے ہاتھ سے دے دوں. اللہ تعالیٰ حکیم صاحب کے درجات بلند کر، بہت بیچارے، میرے والد سے بھی بڑا تعلق تھا. خیر، وہ جو بھی کچھ ہوا، وزیر اعظم نے کچھ دلچسپی لی اس میں اور شروع، لیکن ہو کے نہیں دیا یہ کام. جو رکاوٹیں ڈالنے والے تھے کون تھے، کس شکل کے تھے، کیا ان کا حلیہ تھا، کون، مجھے نہیں معلوم، کام نہیں ہوا. اور آپ کو تو پتہ ہے کہ یہاں تو وزیر اعظم 2 منٹ میں اٹھا کے پھینک دیتے ہیں اسے، پھر دوسرا آتا ہے اسے بھی پھینک دیتے ہیں، سب کو. یہ اکھاڑ پچھاڑ، یہ دنگل تو آپ کے سامنے بھی ہو رہا ہے 40 سال سے. وہ چلا گیا، اب نئے آ گئے، اب نئے کے پیچھے پھرو گے، بھائی ہمارا 35 سال. یہ ادھر پلاٹ تھا، اس کو بھی 35-40 سال. اور بہت سے مسئلے، میں حاشا وکاللہ میں یہ بات اس لیے سنا رہا ہوں کہ دیکھیے، میں بھی انسان ہوں، مجھے بھی خیال آتا ہے یار میں تھک گیا، میں کیا کروں، کام ہو ہی نہیں رہا، پتہ نہیں کون رکاوٹیں ڈالتا ہے. لیکن میں لگا رہا، جمع رہا، ڈٹا رہا، بس اللہ تعالی مدد فرماتے ہیں. اس کے لیے بھی اندازہ ہے کہ اللہ کرے گا ہو جائے گا کچھ نہ کچھ. یہ جو ہے کوئی لینا دینا نہیں ہے، نہیں. اگر کوئی لینے دینے ہی سے بات بننی تھی تو 35 سال ضائع کرنے کی کیا ضرورت تھی، 1-2 سال میں دے کے میں کہتا لاؤ بھی. اس کا بھی یہی تھا مسئلہ، یہاں میرے کچھ اور تحفظات تھے، مجھے نہیں چاہیے تھا ایک پلاٹ. یہ جو ہے اور 10 کام ہیں،
بجلی کا مسئلہ ہے، یہ سب چیزیں ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ غیب سے مدد فرماتے ہیں، کچھ نہ کچھ ہوا بھی ہے اور ہو بھی جائے گا۔ اللہ نے ایک وقت مقرر رکھا ہے، بہرحال یہ اس کی شان ہے جو مجھے اتنی زندگی دی، اور یہ کام اللہ کرے کہ ہو جائے۔ میں یہ بتا رہا ہوں کہ بھائی اللہ کی مدد اور نصرت میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی، اور ہوں میں گناہگار آدمی، تو اس لیے جو نبیوں اور رسولوں کے طریقے پر ہوگا، جو ان کے کام کو لے کے چلے گا، جو ان سے جڑا رہے گا، انشاءاللہ اللہ کی مدد آتی ہے۔ اور آئی فرمایا کہ وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ إِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنْصُورُونَ وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ۔ ایک تو نبی منصورون ہیں، یعنی ان کی تو مدد ہوتی ہی ہے، تم ان کے ساتھ جڑے رہو گے تو تمہاری بھی مدد ہو جائے اور ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی شان یہ ہے کہ وہ انصاف کرتے ہیں، جلد ہو یا بدیر۔ اور فرمایا کہ وہ ان جندنا، اور ہمارا جو لشکر ہے، جندنا جند کہتے ہیں لشکر، اور جندنا ہمارا لشکر، جو ہمارے لشکر میں شامل ہیں۔ اس زمانے میں تو بہت سب چیزیں سمجھ میں آ گئی، جنہیں بیچاروں کو نورانی قاعدہ بھی نہیں پڑھنا آتا تھا انہیں پتا ہے جند اللہ، کبھی سنا تھا نا؟ آج جو جہادی تنظیمیں ہیں، کسی کا نام ہے جند اللہ، اللہ کا لشکر، اور ابھی ایران والوں کے یہاں سے ایک نام آیا ہے جیش العدل، وہ عدل کر رہے ہیں۔ پاکستان اسلامی جمہوریہ پہ حملہ کر دیا اور نام کیا ہے؟ جیش العدل، یہ عدل ہے؟ بہرحال بہت قابل مذمت ہے یہ ایران کا یہ عمل، اور نہیں کرنا چاہیے اسے، کچھ بھی ہے، چاہے گمراہی ہے چاہے کچھ ہے، ہم اسے ایک مسلمان ملک مانتے ہیں، اسلامی جمہوریہ مانتے ہیں، لیکن پتہ نہیں کہ بے وقوف کے کہنے پہ یہ کام کر دیا۔ جیش العدل اور صاحب فلاں، اتنے نام ہیں، میرے پاس وقت نہیں ہے سوچنے کا۔ تو جند لفظ جو ہے اللہ نے قرآن میں بھی رکھا، فرمایا کہ وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ۔ آپ ادھر بیٹھنا چاہیں کرسی میں، اچھی بات۔ جند یہ لشکر کے معنی میں، اور جند اللہ اگر آپ نام سنتے ہیں کہیں پہ جہادی تنظیموں میں، تو وہ وہی ہیں جنہوں نے یہ لوٹ کرا لیا، ہم اللہ کے لشکر ہیں۔ بھائی پھر ہم کیا ہیں؟ ہم تو کسی چیز میں بھی نہیں، تین میں نہ تیرہ میں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جند اس کا نام نہیں ہے کہ جو ہتھیار لے کے آ جائے، حملے کرے دوسرے پہ، اور مطلب یہ کہ ہراسمنٹ، یہ نہیں ہے، حقیقت بھی نہیں ہے یہ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو ہمارے لشکر میں ہیں وہ غالب ہو کے رہے، اور یہ ایسی بات نہیں ہے کہ بس یہ کچھ عرصے تک تو ہوگا پھر نہیں ہوگا، نہیں، قیام قیامت تک ہوگا۔ جو اللہ کے نبیوں کو فالو کریں گے، جو اللہ کے نبیوں کے کام میں آسانی پیدا کریں گے، یہی چل رہا ہے مضمون۔ اللہ تعالیٰ نبیوں کی تو مدد کرتے ہی تھے، اب نبی نہیں رہے، اب کس کی مدد ہو؟ اب ان لوگوں کی ہو کہ جو اللہ اور رسول کے کام بناتے ہیں، آسانیاں ڈالتے ہیں، ان کی مدد کرتے ہیں، یہ ہے۔ تو وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ، یہ جو کافروں کا ذکر پیچھے سے آ رہا تھا سورہ صافات میں، اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بھائی انہوں نے سب کچھ حرکتیں کر کے دیکھ لیا، نبیوں کو پریشان کیا، تنگ کیا،
لیکن بہرحال اللہ کا وعدہ ہے نبیوں اور پیغمبروں کے ساتھ. میں نے پچھلے جمعہ بھی ایک آیت پڑھی تھی 24 سپارے کی, فرمایا کہ انا لننصر رسلنا, ہم مدد کریں گے اپنے نبیوں کی اللہ تعالی, وانا لننصر رسلنا والذین معه فی الامنوا معه فی الحیات الدنیا. جملہ مکمل نہیں ہے, ہم مدد کرتے ہیں, کریں گے, کرتے رہتے ہیں اپنے نبیوں کو, اور ان کی بھی مدد کا وعدہ ہے, اعلان ہے. فرمایا جو ان کے ساتھ اہل ایمان جو چلتے ہیں, ان سے جڑے ہوئے ہیں, ان کی محبت ہے, ان کی عظمت اور انہی کے طریقوں کو اپناتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی نظر میں پتہ نہیں کون کون ہوں گے. فرمایا کہ ان سے بھی ہمارا وعدہ ہے, دنیا میں بھی مدد کریں گے اور آخرت میں بھی کریں گے. یوم یقوم الاشہاد. تو دیکھیے اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ہماری مدد ہے جو ہم لے کر آتے ہیں. اب سب یہ بات سمجھ میں آ گئی. یاد رکھیے, میں یہ بات ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ آپ دنیا کے ان چیزوں پہ نظر نہ رکھیں, کس کے یہاں بہت بڑا مجمع ہے, لوگ اسی سے گھبرا جاتے. مولوی صاحب دیکھا فلاں کے یہاں کتنا بڑا مجمع, اور فلاں کے یہاں یہ یہ. میں نے کہا بھائی دیکھو بات یہ ہے, ہمیں ان باتوں سے ڈراؤ نہیں, کہاں کتنا مجمع ہے, کتنے لوگ ہیں. اسلام کی نظر ان چیزوں پہ ہوتی نہیں کہ مجمع میں لوگ کتنے ہیں. آخرت کے فیصلے اور اللہ کی نظر میں مقبولیت کا معیار قوم افراد نہیں ہے کہ جی افراد زیادہ ہوں تو بس. یہ دنیا میں سیاست میں ہوتا ہے کہ افراد زیادہ ہوں گے, اچھا بھائی ان کے جیتنے کے چانسز, ان کے جلسے میں اتنے ہیں, ان کی پارٹی میں اتنے ہیں. دین میں یہ معیار نہیں ہے. کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے اس کو معیار اس لیے نہیں بنایا. حدیث میں آتا ہے, فرمایا کہ جب یہ آئے گا دجال, اور جو تقریباً آ ہی گیا, سنتے بھی ہیں اور آنے کے قریب بھی ہیں, جو قیامت کی نشانیاں ہیں. فرمایا کہ دجال جب آئے گا تو لوگ اس کے پیچھے جائیں گے, اور خوب جائیں گے, بڑی تعداد, اس کے مجمع اور اس کے بہت بڑے بڑے, جس کو کہنا چاہیے فی زمانہ جلسہ کہتے ہیں, اتنے بڑے ہوں گے کہ لوگ کہیں گے کہ بھائی ایسا تو ہم نے ہجوم دیکھا ہی نہیں. لیکن ہے دجال. آپ ایمانداری سے بتائیے, کیا اللہ تعالیٰ یہ قاعدہ قانون پاس کر دیں کہ جس کے ساتھ زیادہ لوگ ہوں گے ان کو ہم فیور کریں گے؟ نہیں, اللہ کا معیار یہ نہیں ہے. اللہ کا معیار یہی ہے کہ ایک بھی اگر اللہ کا بندہ تمہارے ساتھ ہے تو بس اللہ اس کی طرف متوجہ ہے. یہ نہیں دیکھتے اللہ تعالیٰ کے کس کے پاس کتنے افراد ہیں, کتنا لشکر ہے, کتنی طاقت ہے, کچھ بھی نہیں دیکھتے. دنیا کے جو قانون ہیں وہ الگ ہیں, لیکن اللہ کا قانون تو دبا ہوا نہیں ہے کسی سے. اللہ تعالیٰ نوازنے کے لیے ہجوم اور بہت بڑی تعداد کو معیار نہیں بناتا کہ بھائی ان کے ساتھ دے. ایسے نبی اور پیغمبر بھی آئیں گے آخرت میں کہ جن کے ساتھ ایک بھی فالوور نہیں ہوگا امت ہی. تو کیا اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ تم نے کیا کام کیا, ایک بھی تمہارا نہ مرید ہے نہ امت ہی ہے؟ ایسے ہوں گے نبی اور پیغمبر. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یہ
یہ اس قوم کی بدبختی تھی جو نبیوں کو نہیں پہچانا، جنہوں نے آپ کے اوپر کوئی الزام نہیں ہے، آپ درست ہیں، آپ صحیح ہیں، ہم آپ کو کامیاب کر رہے ہیں، آپ کی قوم نے غلطی کی جو آپ کو نہیں پہچانا۔ تو اللہ کا اور دین کا آخرت کا معیار جو ہے وہ دنیا کے بڑے بڑے مجمع اور اکثریت نہیں۔ لوگ کبھی کہتے ہیں فلاں کا مجمع دیکھا، فلاں کیا دیکھا، کتنی گاڑیاں کھڑی ہیں، کتنی ویگنیں کھڑی ہیں، کتنی موٹر سائیکل۔ مطلب یہ ہے کہ مولوی صاحب آپ کے یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے، تو آپ اپنا بوریا بستر جو ہے تیار رکھیں۔ یہ مقصد ان کا شاید یہی ہوتا ہے کہ ہم نے یا تو محنت نہیں کی جو لوگوں کو جمع کرے، اور یہ ہے کہ وہ بہت ان کامیاب ہیں۔ لیکن میرا ایمان اور عقیدہ قرآن کریم پر اور ہونا چاہیے۔ قرآن کریم کیا کہتا ہے؟ آپ کسی کے مجمع کو دیکھ کے آئے ہیں اور بڑے امپریس ہیں، اور امپریس ہیں تو اپنے تک رکھیے، آپ دوسروں کو ڈراتے بھی پھر رہے ہیں کہ جی ایسا نہ ہو کہ آپ کو اٹھا کے کوئی پھینک دے۔ نہیں، قرآن کریم کیا کہتا ہے؟ ہم تو اس آیت پہ نظر رکھتے ہیں، فرمایا کہ هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق، وہ اللہ کے جس نے بھیجا ہے اپنے نبی اور پیغمبر کو، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم۔ هو الذی ارسل رسوله، اپنے رسول کو بھیجا، کیا دے کے بھیجا؟ فرمایا کہ هو الذی ارسل رسوله بالہدا، ہدایت کا دین، ہدایت کا سامان۔ کیا حضور ہدایت کا سامان نہیں لائے؟ یہ ہدایت ہی کا تو سامان تھا جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ عربوں کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا۔ وہ شعر آپ نے سنا ہوگا، پھر میں سنا دوں، علامہ اقبال کا ہے غالباً یا اکبر الہ آبادی کا ہے، فرمایا کہ درفشانی نے تیری قطروں کو دریا کر دیا۔ در کے معنی موتی، فشانی کے معنی ہے پھیلانا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تعلیمات کو جو پھیلایا ہے 23 سال، اس کا نتیجہ بتا رہے ہیں۔ فرمایا کہ درفشانی نے تیری قطروں کو دریا کر دیا، درفشانی نے تیری قطروں کو دریا کر دیا، دل کو روشن کر دیا، آنکھوں کو بینا کر دیا۔ دل روشن ہو گئے، آنکھیں کھل گئیں، یہ کس نے کیا؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ نے یہ کام کیا۔ درفشانی نے تیری قطروں کو دریا کر دیا، دل کو روشن کر دیا، آنکھوں کو بینا کر دیا، اور خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے۔ وہ عرب قوم جس میں تمام خرابیاں اور برائیاں، کوئی بیماری ایسی نہیں تھی معاشرے کی جو اس قوم کے اندر مرض اور بیماری نہ ہو، اور وہ مطلب یہ کہ جہالت کے اندر پڑے ہوئے تھے۔ آپ دیکھیے اس عرب قوم کو کہاں سے کہاں پہنچایا۔ فرمایا کہ خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا۔ یہ صدقہ اور طفیل ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ تو میرے دوستوں اور بزرگوں، حقیقت یہ ہے کہ دین خدا ہدایت کا سامان۔ فرمایا کہ هو الذی ارسل رسوله بالہدا، ہدایت، اور ودین الحق، اور دین حق۔ یہ دو چیزیں لائے ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے،
دنیا میں پھیلانے کے لیے ایک ہدایت ایک دین حق. بس اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں کو ملا کے ایک نام رکھ لیں، دین اسلام اور دین توحید، بس یہ دو یہ نام رکھ دیں. آگے کیا فرما رہا ہے اللہ تعالیٰ، ہماری نظر اس پہ ہے، اس پہ نہیں ہے کہ کس کے ہاں کثرت زیادہ ہے، کس کے ہاں ٹریفک زیادہ ہے، کس کے ہاں ویگنیں کھڑی ہیں اور موٹر سائیکل، اس پہ نہیں ہے. کیا اللہ کا کیا فرمان ہے؟ فرمایا کہ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّ، وہ اللہ جس نے نبی اور پیغمبر کو بھی بھیجا ہدایت کا سامان لے کر اور دین حق دے کر بھیجا، وہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں 28 سپارے میں کھول کے دیکھ لیجئے، آپ ویسے بھی ماشاءاللہ پڑھے لکھے حضرات ہیں. فرمایا لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّ، روح زمین کے تمام ادیان کے اوپر اگر کوئی غالب رہے گا تو وہ دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم رہے گا. اگر میں نے اس کا دامن تھاما ہوا ہے تو میں کامیاب، اگر آپ نے تھاما ہے تو آپ کامیاب. یہ سمجھنا کہ جی مجمع کہاں پہ زیادہ ہے، بھیڑ زیادہ کہاں ہے، یہ معیار اسلام کا نہیں ہے. وہ تو کسی نے بڑی اچھی بات کہی، فرمایا کہ مجھے دوست چھوڑ دیں سب کوئی مہربان نہ پوچھے، مجھے دوست چھوڑ دیں سب کوئی مہربان نہ پوچھے، مجھے میرا رب ہے کافی مجھے کل جہاں نہ پوچھے. جس نے اللہ سے لو لگا لی ہو، میں لگا لوں یا آپ لگا لیں، یہ کوئی منوپلی نہیں ہے، یہ ٹھیکیداری سسٹم نہیں ہے. اگر آپ بھی لو لگا لیں تو اللہ تعالیٰ کی مدد آتی ہے. ہندوستان کا واقعہ میں نے سنا اپنے بزرگوں سے، میری تو پیدائش پاکستان کی ہے، تو مجھے سنایا ہمارے استاد سے، کہنے لگے کہ یہ جو سور ہوتا ہے خنزیر، یہ فصلوں کو تباہ کر دیتا ہے اور اجاڑ دیتا ہے. انڈیا میں بہت ہے، پاکستان میں کئی اندرون سندھ وغیرہ ہوں تو ہوں، باقی شہروں میں تو ہیں نہیں، انڈیا میں شہروں میں بھی آتے ہیں. تو کہنے لگے کہ ایک بستی والوں نے یہ فیصلہ کیا کہ بھائی ہم پریشان ہیں ان خنزیروں سے، یہ ہماری فصلیں تباہ کر دیتے ہیں، یوں کر دیتے ہیں، ان سے جان چھڑانی. اور میں ابھی وقت سے پہلے ہی، تعارف سے پہلے ایک بات عرض کر رہا ہوں، میں بارہا کہہ چکا ہوں یہ بڑی بڑی اتھارٹیز سے، مجھے واللہ باللہ نہ کوئی اپنا ذاتی پلاٹ چاہیے، نہ مکان، نہ کوئی اور چیز فیسلٹی. میں تو کہتا ہوں بھائی مسجد مدرسے کے معاملات کو ٹھیک کر دیں، اور یہ نہیں کہ یہ میری گویا، یہ صاحب یہ تو آپ کی خود غرضی ہے اپنی مسجد کا خیال. میں تو کہتا ہوں 52 مساجد ہیں جو میں نے سنا ہے لائنز ایریا میں، اور بہرحال 52 مساجد اچھی تعداد، میں تو چاہتا ہوں ان سب کے مسئلے حل ہوں، میں اس پوزیشن میں ہی نہیں ہوں. اور تعلقات جہاں تک ہے تو بڑی بڑی اتھارٹیز سے الحمدللہ، لیکن بس سب سے کہہ کے میں رہ جا، بات آ گئی تو میں عرض کر رہا ہوں. یہ کتے جو آوارہ پھر رہے ہیں، بہت سے لوگ ان سے بھی ہمدردی کرتے ہیں کہ جی یہ بھی جاندار ہے. بھائی جاندار تو ہیں، سوال یہ ہے کہ پھر ان کو ایسا جاندار بناؤ نا جیسے انگلینڈ والوں نے بنایا ہے، کوئی بھی کتا آوارہ پھرتا ہوا نظر نہیں آتا، سب ویل مینج، ان کی بڑی تربیت ہوتی ہے. یہ جو اس طرح پھر رہے ہیں مسجد میں، فجر کا وقت اتنا سہانا وقت ہے اور قرآن پڑھا جاتا ہے، فتحجد بھی نافلت الگ، اس طرف ادھر ادھر یہاں پہ جو آوارہ کتے ہیں ان کے بچے ہو رہے ہیں سب، ایسے وہ چلاتے ہیں. بہت سی اتھارٹیز سے ہر دور میں کہا، میں نے کوئی دور نہیں چھوڑا،
لیکن نہیں کرتے. کہتے ہیں جی وہ ویکسین نہیں ہے, وہ کیپسول نہیں ہے. مطلب یہ کہ یہ بھی مولوی صاحب آپ ہی منگوا دے تو ہم کر دیں. اتنا برا ماحول, نمازیوں کو کاٹتے ہیں, عورتیں بیچاری جا رہی ہیں ان کے پیچھے لگ جاتے ہیں تو بھاگتی ہیں. آپ بتائیے برقعے میں میری بہن بھاگتی بھی اچھی لگی ہماری خواتین؟ اور یہ کوئی صرف لائن ایریا کا مسئلہ نہیں, پورے کراچی میں اور اندرون سندھ جائیے وہاں بھی. تو مسئلہ تو پورا حل ہونا چاہیے. تو خیر بات آ گئی, خنزیروں نے تنگ کیا ہوا تھا بستی کی, فصلوں کو اجاڑ دیتے تھے. انہوں نے طے کیا کہ بھائی کیا کریں, ان کو کیسے روکیں, کس طرح. تو ایک جگہ گئے جہاں یہ خنزیر آرام کر رہے تھے. بھائی راتوں کو جاگتے ہیں تو پھر یہ دن میں آرام بھی کرتے ہیں. وہاں بہت بڑا ان کا گروہ تھا خنزیروں کا. بستی کے لوگ گئے اور انہوں نے کہا کہ یہ اچھا موقع ہے کہ آپ ان کو اس وقت ختم کر دیں, اس لیے کہ کوئی ان میں دلچسپی نہیں لیتا, ہماری کھڑی فصلیں خراب ہو جاتی ہیں. انہوں نے چاروں طرف سے آگ لگا دی جہاں وہ سو رہے تھے. فقہا نے لکھا ہے, شریعت اسلامیہ نے بھی کہا ہے, اگر ڈاکو کہیں پر قبضہ کر لیں جنگل اور آپ سمجھتے ہیں کہ جنگل میں موجود ہیں, اور انہیں اگر آپ سمجھتے ہیں آگ لگا کے اگر ان کو آپ پکڑنا چاہتے ہیں تو چاروں طرف آگ نہ لگائیں, ایک جگہ سافٹ کارنر چھوڑ دو. آپ چاروں طرف لگائیں گے, اللہ اور رسول نے منع فرمایا. یہ بھی لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بھائی ویسے جس طرح چاہو اپنے تم جو موزی ہیں ان کو تکلیف, ان کو تم نقصان پہنچاؤ یا انہیں مار دو, لیکن آگ کے ذریعے سے کسی کو نہ مارنا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آگ کا عذاب دینا یہ میرا حق ہے, کسی بندے کا نہیں. آگ سے منع کیا ہے, اگر لگانی بھی ہے تو ایک جگہ چھوڑ دو تاکہ جب نکل کے بھاگے وہاں سے پکڑ لو. وہ خنزیر سارے سو رہے تھے, انہوں نے چاروں طرف سے گھیر کر آگ لگا دی. اب انہیں کیا مسئلے مسائل کا پتہ, یہ میرے استاد سنا رہے تھے. یعنی لگے کہ اب جب آگ بھڑکی وہ اٹھ کے بھاگے, اور جانور جو ہے یہ آگ سے بڑا ڈرتا گھبراتا ہے, شیر بھی. اب جو ادھر ادھر بھاگے جہاں چاہیں, جہاں جائیں آگ, جہاں جائیں آگ, نکلنے کا راستہ. میرے دوستوں اور بزرگوں, میں نے آج سے 40-45 سال پہلے اپنے استاد سے یہ بات سنی تھی, اور کوئی ویسی ناول وغیرہ لکھنے والی بات نہیں تھی. انہوں نے فرمایا کہ جب وہ گر گئے انہیں اندازہ ہو گیا کہ اب مرنے کے سوا کوئی چارہ نہیں. ایک خنزیر کوئی بھی نکلا, انہوں نے فرمایا کہ ایک خنزیر بیچ میں آیا اور آسمان کی طرف اس نے اپنا منہ اٹھا کے عجیب و غریب ایک آواز نکالی ہے اور چیخ ماری ہے کہ دیکھنے والوں نے دیکھا کہ فوراً اللہ کی رحمت جوش میں آ گئی اور بادل آئے اور پانی برس کے آگ ختم ہو. فرما رہے تھے کہ جو اللہ خنزیر کی بھی مدد کر سکتا ہے اس طریقے سے, حالانکہ وہ پلید بھی ہے سب کچھ ہے, لیکن اللہ تعالیٰ مدد کرنے پہ آ جائیں تو پھر ایک ہی کی وجہ سے کر دیتے ہیں. فرمایا آواز اس نے نکالی اور اللہ نے سب کا بھلا کر دیا. اللہ کی رحمت کے بادل آئے, بارش برسی, آگ ختم, وہ خنزیر اپنی جان بچا کے بھاگ گئے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کے یہاں کوئی کثرت اور مجمع نہیں دیکھا. ایک بھی اگر اللہ کا بندہ ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے کامیابی عطا فرما دیتے ہیں. تو میرے دوستوں اور بزرگوں, یہ چیزیں ایسی نہیں ہیں کہ ہم یہ سمجھیں کہ صاحب یہ تو ہم بہت پیچھے رہے. نہیں, آپ دین کا کام کرتے رہے, اللہ سے لو لگائیں, اللہ کی مدد, بس نبیوں اور پیغمبروں کے جو کام ہیں ان کو اپنائیں, انہیں اون کریں, ان کی مدد کریں,
اور جو بھی کچھ کر سکتے ہیں، بس یہی ہے۔ اس لیے کہ اب نبی تو ہے نہیں کہ آپ جا کے ان کے سر دبائیں اور سر میں تیل لگائیں یا ان کی کوئی خدمت کریں۔ اب تو یہ ہے کہ ان کے چھوڑے ہوئے جتنے بھی کام ہیں، مسجدیں ہیں، مدرسے ہیں اور دیگر جتنے بھی چیزیں ہیں، اللہ کے دین کے جہاں تقاضے ہیں اس میں آپ بہرحال شریک ہوں۔ یہ میں عوام کی سطح پر بات کر رہا ہوں، میں کسی ایڈمنسٹریٹر کو اس طرف دعوت نہیں دے رہا۔ تو میرے دوستوں اور بزرگوں، یہ ہے اللہ کا نظام کہ آپ اگر اللہ، حضرت مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ، بانی پاکستان، جنہوں نے پاکستان میں قائد اعظم کے شان بشانہ چلے، یہاں پہ یہ جو مہاجر مسجد ہے ادھر ہی ان کی رہائش تھی۔ ہماری تو پیدائش بعد میں ہوئی ہے، 57 میں مولانا کا انتقال ہو گیا، 49 میں پہلے قائد اعظم کا ہوا، 48 میں پھر مولانا شبیر احمد، تو ادھر وہ رہتے تھے کوارٹر میں۔ اس مسجد میں بھی آئے ہیں، انہوں نے جمعہ بھی پڑھایا، حضرت شیخ الاسلام علامہ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ۔ علماء میں یہی چند لوگ تھے جنہوں نے مسلم لیگ کا ساتھ دیا، انڈیا والی مسلم لیگ۔ یہ مسلم لیگ تو ہے ہی نہیں کسی طرح سے بھی کہ ان کی کوئی مدد کی جائے، یہ تو اپنی مدد آپ ہی کر لیتے ہیں۔ لیکن وہ انڈیا والی، قائد اعظم اور لیاقت علی خان والی مسلم لیگ، جس میں مولا بخش سومرو بھی شامل تھے اور جس میں پیر الہی بخش صاحب بھی شامل تھے اور بڑے بڑے حضرات، سردار عبد الرب نشتر بھی تھے، خواجہ ناظم الدین بھی بنگال کے بھی تھے اور ان کے اندر چندری گھر بھی تھے، یہ سب تھے۔ تو مولانا شبیر احمد صاحب نے حمایت کی پاکستان کی، بس علماء دیوبند میں انہی حضرات نے کیے، باقی اوروں نے نہیں کیے، اور کوئی ہوں گے تو میرا یہ سبجیکٹ نہیں کہ میں ڈھونڈتا پھروں۔ علامہ شبیر احمد عثمانی کا مقام بہت بلند، انہوں نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی کسی قوم سے رشتہ داری اور قرابت داری نہیں ہے۔ کوئی کہے جی میں سید ہوں، بھائی تو سید کو کیا 100 خون معاف کہ جی میں سید ہوں لہذا مجھے کچھ نہ کہو، کیوں نہ کہو بھائی، غلطی کرو گے تو سید ہو جاؤ، سعودی ہو جاؤ، عرب بن جاؤ، کچھ بھی نہیں، کام دیکھنے ہیں۔ کامیابی تو کام سے ہوگی، نہ کہ حسن کلام سے ہوگی۔ کام کرو تو کامیابی ہوگی، باتیں کرنے سے کام نہیں ہوتا۔ تو یہ کہنا کہ صاحب میں سید ہوں، میرا یہ نسب ہے، یہ سب حضرات تو پاکستان کی حمایت کی۔ مولانا شبیر نے فرمایا کہ، مولانا شبیر احمد صاحب فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی کسی قوم سے رشتہ داری نہیں، نہ صدیقی سے، نہ عثمانی سے، نہ انصاری سے، نہ کسی سے۔ پھر فرمایا کہ اگر امت مسلمہ چاہتی ہے کہ ہماری مدد ہو جائے، ہمارا کام بن جائے، ہماری پریشانیاں ختم ہو جائیں، یہ بہت اہم بات۔ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے قرآن کی اور دین کی حفاظت کا تو وعدہ فرمایا ہے، انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظ، لیکن امت مسلمہ کی حفاظت کا وعدہ کہیں بھی نہیں۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہماری مدد وی آئی پی طریقے سے آئے گی، کچھ نہیں، اللہ کے فیصلے۔ فرمایا کہ اگر امت مسلمہ چاہتی ہے کہ ہماری مدد ہو جائے اور ہم کامیاب ہو جائیں، ہمارے مسائل حل ہو جائیں، پریشانیاں دور ہو جائیں، تو فرمایا کہ سب مل کے قرآن کا دامن تھامو۔ دامن تھامنا، قرآن پہ عمل کرو، قرآن کو گلے لگاؤ، قرآن پڑھو، قرآن کا ادب سیکھو، یہ سب چیزیں۔ فرمایا کہ جب ساری امت مسلمہ مل کے جب قرآن کا دامن تھامے گی، تو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جب قرآن کی حفاظت فرمائیں گے تو اس کے ساتھ لپٹی ہوئی امت مسلمہ اس کی بھی حفاظت ہو جائے گی۔ اصل حفاظت قرآن کی ہے،
اس کے صدقے میں اللہ تعالیٰ اہل ایمان اور مسلمانوں کی بھی حفاظت فرماتے ہیں۔ میرے دوستو اور بزرگو، یہ افسانوی باتیں نہیں ہیں، یہ ٹیکنالوجی سے ٹکرانے والی باتیں نہیں ہیں۔ کسی نے بڑا اچھا فیصلہ کیا، کس کا وہ شعر ہے مجھے نہیں معلوم، فرمایا کہ برسوں فلسفی کی چنا اور چنی رہی، برسوں فلسفی کی چنا اور چنی رہی، لیکن خدا کی بات جہاں تھی وہیں رہی۔ اللہ اور اللہ کے نبی کا جو فیصلہ ہے وہ کبھی ہٹنے والا نہیں ہے۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، ہم اور آپ اپنے مسائل کو حل کرنا چاہیں تو یہی ایک صورت ہے کہ ہم اللہ کے دین سے وابستہ ہو جائیں اور اس طریقے پہ چلیں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے وعدے ہیں، ہماری مدد فرمائیں گے۔ تو میرے دوستوں اور بزرگوں، بس یہی، اب سمجھ لیجئے کہ یہ صورت مکمل ہو گئی۔ انشاءاللہ اب رمضان کے بعد، عید الفطر کے بعد میں پھر یہی سلسلہ تفسیر کا شروع کروں گا۔ بیچ میں وہ بہت سے مضامین ہیں، شب معراج بھی آئے گی اس مہینے میں رجب میں، آگے چل کے شب براءت، شب شعبان میں، پھر رمضان کے سارے جمعے کوئی نہ کوئی مضمون رہے گا، حتیٰ کہ عید الفطر آ جائے گی۔ یقیناً اس کے بعد پھر ہم اور آپ جمع ہوں گے۔ کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک، اگر زندہ رہا تو انشاءاللہ یہ سلسلہ قائم دائم رہے گا۔ یہ ہو گیا مکمل۔ اب ذرا ایک گزارش سن لی، سنتیں تو آپ کو پڑھنی ہیں مجھے بھی معلوم، لیکن آج میری بھی بڑی خوش نصیبی ہے اور اس میں چاپلوسی نہیں ہے اس جملے میں، اور آپ سب کی بھی ہے۔ میں یہ جانتا ہوں کہ اس مسجد میں نماز پڑھنے تک لوگ آتے رہیں گے، لائن ایریا والے سب سے آخر میں آتے ہیں، ورنہ یہاں پہ وہ بھی ہیں جو دائرے کے آؤٹ آف جیکب لائن نمازی دور دراز سے آتے ہیں، اور وہ ایک سلسلہ ان کا ہمیشہ قائم ہے۔ لیکن میں اس وقت لائن ایریا والوں کے حوالے سے کوئی بات، دائرے کچھ تو موجود ہے، اطلاع آگے پہنچ جائے گی۔ ویسے بھی میری یہ تقریر جو ہے یہ اس میں یوٹیوب پہ آتی ہے تو وہ بھی سن لیں گے۔ آپ کو پتہ ہے کہ الیکشن کا دور دورہ، بڑے بڑے خطرات شبہات ہونے کے باوجود ابھی تک اتھارٹیز کا کہنا ہے کہ انشاءاللہ الیکشن وعدے کے مطابق 8 فروری کو ہوں گے، یہ ان کا کہنا ہے۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ خیر و عافیت سے ہمیں اس تاریخ تک پہنچا دے۔ الیکشن ہونا یہ کوئی دینی مسئلہ میرا نہیں ہے نہ یہ مول، لیکن یہ حقیقت ہے کہ الیکشن کے ذریعے سے ایک بہت اچھی چیز نکھر کے سامنے آتی ہے، اور قوم خود دیکھ لیتی ہے کہ لوگ کیسے لوگ ہیں جنہیں آنا چاہیے۔ تو بہرحال ہماری اس وقت خوش نصیبی یہ ہے کہ ہمارا یہ علاقہ لائن ایریا کا حلقہ نمبر 103 ہے غالباً، نیشنل اسمبلی بھی ہے اور اس میں پروونشل اسمبلی بھی ہے۔ تو ہماری نیشنل اسمبلی کے لیے جو پیپلز پارٹی نے جو ٹکٹ دیا ہے، ہمارے محترم یہاں بیٹھے ہیں اسد نیازی صاحب، پورا نام میں ان کا بھول جاتا ہوں لیکن یہاں تشریف فرما ہے، کل بھی تشریف لائے تھے۔ میں لفاظیاں کرنا مجھے آتا نہیں اور مجھے اپنے ووٹ بڑھانے کا شوق نہیں ہے، لیکن ایمانداری کی بات یہ ہے، 50 سال مجھے اس محراب میں، میں اتنا سا تھا جب میں نے یہاں سبینے کا سپارہ پڑھا تھا 67 میں، اور آج یہ وقت آ گیا۔ تو میرا مطلب یہ ہے کہ یہ لائن ایریا، یہ جیکب لائن، یہ ہمارا، ہماری جتنی یہاں پر عمر گزری ہے، حقیقت تو یہ ہے کہ ہم بہت بڑے بڑے ڈیمانڈ بھی کر سکتے تھے، لیکن نہیں۔ میں علم میں لا رہا ہوں اپنے بھائیوں کے کہ اس لائن ایریا میں جس کی پہچان مولانا احتشام اللہ تھانوی جیکب لائن ساری دنیا میں نام پہنچا ہے، ساؤتھ افریقہ چلے جائیں، کیپ ٹاؤن میں اور آسٹریلیا چلے جائیں، کہیں بھی جائیں، جیکب لائن کا نام، خود اتھارٹیز ہماری جو ہیں پاکستان کی،
مجھ سے وہ جو تھے وہ جو ایک کرائے کے وزیر اعظم آئے تھے معین کیا نام تھا ان کا مجھ سے کہنے لگے کہ ہماری تو بڑی یادیں وابستہ ہیں مسجد سے ہم وہیں جمعہ پڑھتے تھے اور یہ سب کچھ خیر میں اس میں نہیں جا رہا بڑی خدمات ہیں یہ بڑی مرکزی مسجد ہے اور ہمارے والد نے بڑے بڑے کام یہاں بیٹھ کے کیے ہیں یہ ہمارا گھر بھی مرکز تھا سیاست میں بھی دین میں بھی اور اب بھی الحمدللہ مرکزیت ہے یا نہیں ہے لیکن عزت ہماری ضرور ہے ہمیں اس کا شوق نہیں ہوتا کہ لوگ آئیں اور بڑا ہجوم لگا رہے میں یہ تمہید باندھنے کے بعد یہ عرض کروں گا جناب اسد نیازی صاحب ہمارے محکرم ہیں آپ بالکل اس وقت سنتیں نہ پڑھیے گا یہ سمجھ کے کہ بھائی یہ تو پیپلز پارٹی کے وہ پیپلز پارٹی بھی اب جتنی پاک صاف ہو گئی ہے وہ تو میرے تو والد کر بھی نہیں سکے نہ میں کر سکا اب تو الحمدللہ حالات نہیں اسے بڑے بڑے اتحادوں کے ذریعے سے پاک صاف کر دیا خیر میں اس کی صفائی میں نہیں جا رہا ہوں ہمارا لائن ایریا کا مسئلہ میں نے بلاول بھٹو صاحب سے بھی ان کے سامنے سرداری ہاؤس میں بلاول ہاؤس میں ان سے کہا تھا آج سے کوئی ڈیڑھ سال پہلے میں نے کہا لائنز ایریا میں نمائندہ ہوں لائنز ایریا کا لیکن سیاسی نہیں ہوں لیکن اگر آپ لائنز ایریا کے مسائل کو حل کر دیں ڈیڑھ پونے دو سال پہلے کی بات ہے تو میں نے کہا آپ دیکھیے گا لائنز ایریا والے نہ پارٹیوں پہ جا رہے ہیں نہ جھنڈوں پہ جا رہے ہیں نہ شکلوں پہ جا رہے ہیں جتنے مسائل جتنے پریشانیاں ہمارے لائنز ایریا میں پورے لائنز ایریا میں اور یہ ہماری بچیاں ہماری خواتین ہمارے بھائی جتنے بھی ہیں لائنز ایریا میں ہم دیکھتے ہیں ان کے مسائل بہرحال وہ سب ماضی میں ہو گیا ان کے ساتھ جو ہونا تھا اب ایک اچھا وقت آ رہا ہے مجھے امید ہے میں نیازی صاحب سے عرض کر میں نے کہا آپ اگر جمعے میں آ جائیں ہمارے بھائیوں سے لائنز ایریا والوں سے کچھ باتیں کر لیں انشاءاللہ مجھے ان کے اوپر یقین ہے ایک نیا چہرہ ہے 35-40 سال سے آپ کے سامنے لوگ آ رہے ہیں اور کام وام کچھ بھی کسی نے نہیں کیا لیکن نیازی صاحب سے میری کوئی پرانی سلام دعا نہیں تھی لیکن یہ بہرحال چارے مجھے اچھے لگے ان سے جو باتیں ہوں گھنٹہ بھر بیٹھ کے تو میں نے لائنز ایریا ہی کا مسئلہ ان کے سامنے رکھا ہے
نماز پڑھ کی جائیں گے؟ بھائی بہت شکریہ نیازی صاحب کا، اور یہ میں نے سیاسی کوئی کسی قسم کا ماحول نہیں بنایا ہے، لوگوں کے مسائل حل ہو جائیں اور حل کرنا یہ بھی بہت بڑا عمل ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا، یہ بھی دین سے ہی اس کا تعلق ہے، تو میں نے اس کو دین کا حصہ سمجھتے ہوئے نیازی صاحب سے درخواست کی، بہرحال انہوں نے بڑی تفصیل سے بیان کیا۔ دعا فرمائیے اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا کیجئے، یہ خالد صدیقی صاحب کے والدین ڈاکٹر رفیق احمد صدیقی اور ان کی اہلیہ مسز رضیہ صدیقی، اللہ تعالیٰ ان دونوں کی مغفرت فرمائے۔ دعا کیجئے، مرزا محمود صاحب ہمارے بڑے اچھے جاننے والے، وہ شکیل بھائی کے چچا ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ کاشف حسین، فرقانہ محمد اکرم اور فیصل قریشی سکھر والے اور حاجی نعیم قریشی، اللہ تعالیٰ سب کو صحت عطا فرمائے۔ تحصیل کے لیے بھی دعا کریں، اللہ تعالیٰ صحت عطا فرمائے۔ اور اپنے ملک عبد الرحیم سماجی ہمارے دوست جو ہیں، اور ایک یہ جو ہے ہماری معلمہ استانی ہے یمنا کی والدہ، کو اللہ تعالیٰ سب کو صحت تندرستی عطا فرما۔ دعا کیجئے اسد نیازی صاحب کو، اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرما، اور ان کو اللہ تعالیٰ زیادہ سے زیادہ لائبریریا کے لیے قبول فرما لے، اور ان کے جذبات کو بھی قبول فرما۔ اللہ تعالیٰ لائبریریا والوں کے سب کے مسائل حل فرما دے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ میں نے عرض کیا تھا ہمارے ہاں جو وہ سولر سسٹم کا کام ہو رہا ہے، آپ حضرات اس میں جتنا بھی حصہ لے سکتے ہیں، کچھ پیمنٹ وغیرہ ان کی کرنی ہے جو جن سے یہ کام لیا جا رہا ہے، آپ اس پہ توجہ فرمائیں، اللہ تعالیٰ آپ کی غیب سے مدد کرے۔ اچھا
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ولله الحمد الذي جعل رجبا للاستغفار من الذنوب، وسنى رجبا بشعبان لإصلاح العيوب، وسل صوما برمضان لتنوير القلوب، وأخفى فيه ليلة القدر بحكمه وهو علام الغيوب، ومظاهر كرمه متصلة بالشروق والغروب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة ماحية للذنوب، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله المحمود المعبود. معاشر الحاضرين، اعلموا أن من يريد حرص الآخرة فهذا أوان نمو البركات، ومن أراد أن يتوب ويحط عن ظهره الذنوب فهذا محل استقالة العشرات، فبادروا بالطاعات قبل أن تعظم المصائب على أهل المخالفات. فإن من عاش لا بد أن يموت، ومن مات فقد فات. ألا وإن شهركم هذا شهر الحرام افتتح الله به ثلاثة أشهر كرام، فضلها على شهور السنين والأعوام،
فرجب أول شهور البركة وهو شهر الله الأصم، سماه أصم مع فضله ورفعته، ويقال إنما سمي أصم لأن الكرام الكاتبين يكتبون الحسنات في هذا الشهر، فلا يسمع صغير القلم في كتابته السيئات، فسمي أصم. وقيل رجب لإتيان الباب، وشعبان للتقرب إلى الملك الوهاب، ورمضان للقاء الملك التواب، فرجب شهر إلقاء البذر، وشعبان شهر السقي، ورمضان شهر الحصاد. فمن لم يذرع في رجب يذر بقدر الطاعات، ولم يسقها بماء العين في شعبان، كيف يصل إلى حصاد الرحمة في رمضان؟ وقيل إن رجبا بعدما يمضي يصعد إلى السماء، فيقول الله تعالى أبجلوك وعظموك، فيسقط رجب حتى يسأله ثانية وثالثة، فيقول إلهي أنت الستار، أمرت خلقك أن يستروا عيوب غيرهم، وسماني رسولك أصم، سمعت طاعتهم ولم أسمع معصيتهم. وعن ثوبان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما من مسلم ولا مسلمة يصوم يوما من رجب ويقوم ليلته يريد بها وجه الله إلا كتب الله له عبادة سنة كاملة، صيام نهارها وقيام لياليها. عباد الله، احترموا هذا الشهر الشريف بكثرة الصيام والقيام، والندم على ما سلف من الآثام، وأكثروا ذكر خالق الأنام، وعليكم بالصدقة والإنفاق على الفقراء والمساكين من أهل الإسلام، تدخل الجنة دار السلام. وقولوا بأجمعكم: اللهم أخرجنا من سجون الغافلين إلى متسع رياض الذاكرين، واجعلنا من خواص عبادك المؤمنين، برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا، واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. عباد الله،
اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا ان الله امركم بامر بدا فيه بنفسه وصلى بملائكته المسبحه لقدسه، وثلث بكم ايها المؤمنون من بريته جنه وانسه، فقال تعالى مخبرا وامرا: ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا منهم ذي الاصل العريق امير المؤمنين سيدنا ابي بكر الصديق رضي الله تعالى وعلى الزاهد الأبواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى سائر بنات النبي المعصوم زينب ورقية وأم كلثوم رضي الله تعالى عنهم، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس، وعلى سيد الشهداء أبي عمارة الحمدة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى تمام العشرة المبشرة صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل الكفرة والمنافقين والمشركين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، واجعل اللهم آمنة مطمئنة سائر بلدان المسلمين، واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك وفي جوك من أمة محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، واذكروا الله يذكركم.
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر. آپ حضرات